तो बंद करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अल्ताफ हुसैन। आज फिर मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो चुका हूं। आज जो मैं टेडेक्स के ऊपर जो वीडियो देखी थी और वो स्पीकर था किम रॉबिन्सन की स्पीकर थे, और वो उसका जो टॉपिक था हाउ टू स्केप एजुकेशन डेथ विलेज। तो इस टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने जा रहे हैं कि किम रॉबिन्सन जो थे वो 12 साल की उम्र में उसके अमेरिका शिफ्ट हो चुके थे, और उसको बहुत सारी बातें बताई गई थी। जैसे हम कराची जाते हैं, जैसे गिलगित से कराची आए थे तो मुझे भी बहुत सारी बातें बताई गई थी कि कराची के माहौल के बारे में, कराची के लोग के बारे में। इसी तरह जब वो अमेरिका जा रहे थे तो उसको भी यही बातें बताई गई थी। और जब वो अमेरिका गए तो और ये सुनने को ये भी मिला था उसको कि अमेरिका के जो लोग हैं, अमेरिकन जो लोग हैं, उनको तंज समझ नहीं आता। तो ये तो एक सुनने वाली बात थी। दरअसल ये बात हकीकत नहीं थी और न इसका कोई सबूत मिला कि ऐसा कुछ हो सकता है। और इसके निस्बतन बरतानवी के जो लोग हैं वो कम गो हैं। मालूम ये हुआ कि लोग क्यों ऐसा सोचते हैं, मुख्तलिफ उसके लिए क्यों ऐसा सोचते हैं। हालांकि हम लोगों ने इस मुल्क के ऊपर हमला किया था और इसके साथ वो ये सच है, अमेरिकी तंज नहीं समझते। लेकिन तंज करना किसी के ऊपर या तंज समझना मेरे ख्याल से ये एक गैर रवैया एक बात है, या इसको तंज करना हमेशा इंसान वही बंदा तंज करता है जिसको ख़ुद का नहीं पता होता है, ख़ुद के बारे में नहीं सोचता होता है, तो वो लाजिम सी बात है दूसरों के ऊपर तंज किया जाता है। और हमेशा देखो तो जो बच्चे हैं एक दूसरों के ऊपर तंज करते हुए देखा होगा, लाखों बच्चे हैं जो पीछे रह गए और इसी तंज की वजह से। बहुत सारे इलाकों के अंदर मैं भी गया और वहाँ भी यही सुनने को मिला कि यार क्यों छोड़ा, मेरे घर के हालात ठीक नहीं थे और मुझे बहुत सारे फैमिली इश्यूज़ थे। और फैमिली इश्यूज़ यही होते हैं कि चाचा ने ये बोला कि आप फेल आए हो, आप कैसे पढ़ोगी। ज़्यादातर ये ख़वातीन के साथ ये चीज़ होता रहता है। लेकिन जो रॉबिन्सन जो कहते हैं कि इस तरह बहुत सारे लोग इस चीज़ का शिकार होते हैं और इस चीज़ में आगे बढ़ने में बड़ा उनको प्रॉब्लम हो जाती हैं। और ये कह रहा है कि मुल्क में कुछ हिस्सा 7% बच्चे हैं, यानी कि पूरे जनूबी जो है उसमें 7% लोग हाई स्कूल तक नहीं पहुंच पाते हैं। इसकी वजह यह है कि अगर उसका आधा करो तो मेरे ख्याल से अंदाज़न के मुताबिक अमेरिकी माशी के 10 साल तकरीबन $10 अरब का फ़ायदा दे सकता है। और दूसरी बात यह है कि हम अगर इस चीज़ से, इस बहरान से निकलना चाहें तो एजुकेशन को ही लेके चलते हैं। बहुत सारे जो ममालिक हैं वो एजुकेशन के ऊपर बहुत खर्चा करता है। जैसे अमेरिका एजुकेशन के ऊपर बहुत खर्च करता है, और हमारा जो, हम अपना पाकिस्तान की बात करें तो हमारा पाकिस्तान में भी बहुत सारी एजुकेशन के ऊपर खर्च किया जाता है। लेकिन ये है कि दौर के हिसाब से हमें जो तालीम देनी चाहिए, अगर उसके हिसाब से हम लोगों को तालीम दे दें तो वो तालीम हमारी फ़ायदेमंद होगी। और रॉबिन्सन जो कह रहे हैं कि उसके दर हकीकत ये कह रहे हैं कि तालीम के जो असल मकसद हैं वो क्या है, या एक इंसान को क्या ज़रूरत है, किस चीज़ के लिए वो अपनी ज़िंदगी बसर करता है। इंसान की ज़िंदगी का परवान कहाँ चढ़ता है? 3 असूलों के अंदर इंसान की ज़िंदगी परवान चढ़ता है। एक, तालीम के रिवाज के ख़िलाफ़, जिसमें बहुत सारे असातिज़ा मेहनत करते हैं और जिसमें बहुत सारे बच्चे तलबा परेशान बर्दाश्त करते हैं, परेशान नहीं कहूँगा, बर्दाश्त करते हैं। इसमें पहला असूल ये था कि तमाम इंसानी जो कुदरती तौर पर इंसान जो है ना मुख्तलिफ हैं, अलग हैं, क्योंकि इनका सोचना, इनका रहन सहन
آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کے گھر کے اندر جتنے بچے ہیں، جتنے بڑے ہیں، ان سب کا سوچنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے۔ اور دوسرا اصول یہ تھا کہ انسان زندگی میں جو پرورش دیتا ہے وہ کیا ہے؟ تجسس ہے۔ اگر کسی بچے کے اندر تجسس لفظ تجسس جب آ جاتا ہے تو انسان وہاں پر کامیابی کی طرف گامزن ہوتا ہے، کیونکہ جب تک ہمیں کسی چیز پہ تجسس نہیں ہوتا تو ہم مزید محنت نہیں کر سکتے یا مزید سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں۔ بچہ جو ہے قدرتی طور پر بہت جلدی سیکھ رہا ہوتا ہے۔ یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ اس کی جو قابلیت کو ہم لوگ ختم کر دیتے ہیں۔ تجسس کامیابی کا انجن ہے۔ کہیں بھی اسکول اساتذہ جو ہیں مہارت رکھتے ہیں، صلاحیت رکھتے ہیں، لیکن جو اساتذہ ہیں بچوں کے جو تخلیقی صلاحیت ہے نا اس کو مار دیتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے حساب سے اپنے جو لاگو کیے گئے سبجیکٹ اس کو ہم اسکولنگ کے اوپر چلاتے ہیں۔ جو اب کوئی بچہ آپ کا وہ انجینئر بننا ہی نہیں چاہ رہا، لیکن ہم نے اس کو میتھ اور کیمسٹری پڑھانی ہے۔ اگر کوئی بچہ وکیل بننا ہے، ان کو بھی ہم نے یہی پڑھانی ہے۔ کوئی بھی اسکول ملک میں جو اپنے اساتذہ ہیں نا اس کو بہتر کرتے ہیں۔ اساتذہ اسکولوں کی کامیابی کے سب سے اہم پہلو ہیں، اہمیت رکھتے ہیں، بڑی اہمیت رکھتے ہیں اساتذہ اسکولنگ کے اندر۔ لیکن پڑھانا ایک تخلیقی عمل ہے، پڑھانا ایک تخلیقی نظام ہے۔ اگر آپ کام حاصل کرتے ہو، معلومات پہنچاتے ہو تو آپ ایک اچھے اساتذہ ہوں۔ ہم کیا کرتے ہیں اسکول کے اندر جو ہمیں ٹاپک مل رہا ہوتا ہے اسی کے حساب سے ہم بات کرتے ہیں اور اسی حساب سے ہم اسٹوڈنٹ تک پہنچا دیتے ہیں۔ اگر ہم اس چیز کو اس طرح کریں کہ اس سے اضافی معلومات جو ہمیں مل رہی ہوتی ہیں، جو ہمارے پاس ہیں، اس کو بھی وہاں ایڈ کر لیں تو میرے خیال سے وہ ٹاپک بہت بہتر طریقے سے اس کو سمجھائی جا سکتی ہیں۔ ہم اگر آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بڑے بڑے مولانا، بڑے بڑے مفتی، اگر ان کو اسلام ہی سمجھانا ہوتا ہے، اسلام کی ہی تاریخ بتانی ہوتی، لیکن وہ اس ٹیکنالوجی، اس دور کے ٹیکنالوجی کو بھی آپ کے سامنے بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ ٹیکنالوجی کو بھی استعمال کریے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اساتذہ ہیں جو ہمارے پاس علمی وہ ہے یا دور کے حساب سے جو چیز ہم سمجھتے ہیں وہ بچوں تک پہنچانا چاہیے، بچوں تک کنورٹ کرنا چاہیے۔ کیونکہ آج کی جو نسل ہے نا وہ نسل بہت، آپ نے سنا ہوگا اکثر گھروں میں یہ بات ہمیں سننے کو ملتی ہیں، آج کل کے بچے بوڑھے ہی پیدا ہوتے ہیں، مطلب ان کے پاس عقل زیادہ ہوتی ہے، زیادہ سمجھداری ہوتی ہے بچوں کے اندر، تو اس کو اس حساب سے ایجوکیشن دینی چاہیے۔ اگر میں بہت 20 سال پہلے کی ایجوکیشن دے رہا ہوں تو اس بچے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ تو خیر، امریکہ میں سب سے زیادہ علم کے اوپر، تعلیم کے اوپر پیسہ خرچ کیا جاتا ہے، اور جو ہمارے ویلیجز ہیں وہاں پہ آپ دیکھیں ابھی تک بہت سارے ویلیجز ہیں جس کے اندر پراپر ایجوکیشن نہیں گیا ہے۔ اگر وہاں پہ ایجوکیشن نظام پہنچ بھی گیا ہے، اگر ایک اسکول بنایا بھی ہے، تو وہاں پہ مڈل ٹیچر ہوتی ہیں جو خود ابھی میٹرک کر رہی ہوتی ہے اور وہ وہاں پر وہ ٹیچنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو ہم ذرا دیکھیں گے نا کہ ہماری جو تعلیمی نظام ہے وہ کس بنیاد پہ، کس مقام پہ کھڑا ہے۔ تو یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ انسان کی جو، اور دوسری بات کیا ہے کہ ہم امتحانات بچوں کے لیتے ہیں کہ کیا وہ امتحانات اپنی جگہ پہ معیاری ہیں، لیکن تعلیم ثقافت نہیں ہوتا، اس کو جاننا بڑی بات ہوتی ہے۔ ہم اسکولنگ سسٹم کے اندر ایک سسٹم رکھا ہے کہ اتنے بعد اس کا ایگزام ہوگا، تو وہ ایک ریٹیفیکیشن کے اوپر آتی ہے ایجوکیشن، تعلیم، کسی چیز کو پریکٹیکل کر کے اور کسی بچے کو سمجھانا اور اس کو اس کی لائف گول کے ساتھ ملا دینا، میرے خیال سے یہ میرے نزدیک میری تعلیم کی ڈیفائن ہے۔ اور آج کا میرا ٹاپک یہ تھا۔ شکریہ ندیم وفا استوری صاحب، آپ میری ویڈیو کو ہمیشہ دیکھتے ہیں، میں آپ کو دل سے تھینک یو کہنا چاہوں گا۔ اور آج کا میرا ٹاپک یہی تھا، اور کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ میں اسی ویڈیو کو انگلش میں آپ کے سامنے لے کے آؤں گا۔ والسلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔